السلام علیکم میرا نام ہے اور جو میری آج کی ویڈیو ہے وہ کچھ پیرٹس ہیں کچھ پٹھے نکلے ہیں وہ سیل آؤٹ کے حوالے سے ہیں بہت سارے دوست کہتے ہیں کہ ہمیں آپ کے سیٹ اپ کے کچھ چاہیے تو یہاں پر جو ہیں وہ کلر ربڑ سے کچھ پٹھے ہیں اور کچھ بلو کے ہیں فشر کے کچھ بہت کم دانے ہوں گے فشر کے تو لیکن جو ہے وہ کلر ربڑ اور بلو کے کچھ دانے آپ کو مل جائیں گے پٹھوں میں اور اس کے علاوہ کچھ بڑے لوبرڈز ہیں جو پچھلے سال میں نے اپنے روکے ہوئے تھے اور وہ فیمیل میل کمپلیٹ ہو گئے تو اب وہ میرے کام کے نہیں رہے تو وہ سیل آؤٹ کے ہیں اس کے علاوہ بجری بہت سارے دوست کہتے ہیں کہ بجری کچھ اچھے پیئر دانے چاہیے تو یہاں پر بجری کے اچھے کلر میں دانے نکلے ہیں کافی سارے ہیں یہاں پر ہیں اور اس کے علاوہ کچھ یہاں تھوڑے سے میں نے رکھے ہوئے ہیں اور مزید جو ہیں وہ الگ جگہ پہ رکھے ہوئے ہیں بجری بھی اور دوسرے برڈس بھی تو دکھاتے ہیں آپ کو کون کون سے دانے ہیں جن دوستوں کو چاہیے وہ کانٹیکٹ کر لیں میں آپ کو دکھاتا ہوں کچھ کلر میں دانے یہ بریڈ کا پیئر ہے لو برڈس کے یہ پٹھے آپ کے سامنے اچھے سائز میں کلر میں بھی اچھے کلر میں وائٹ فیس میں یہ آپ کے سامنے یہ پٹھا نکلا ہوا ہے بیک سائڈ پہ دوسرے کیجز میں کچھ پٹھے ہیں اور ہیں مزید ہیں اور اس کے علاوہ یہ کچھ بجری میں کلر لوگ مانگتے ہیں کہ یار کلر میں چاہیے بجری تو یہ پٹھے ہیں سارے ماشاء اللہ سے اچھے کلر میں نکلے ہیں صاف ستھرے پٹھے لوسن ڈالا ہوا ہے سائز میں بھی اچھے ہیں ہیلدی ہیں ایکٹیو ہیں کلر وائز بھی اچھے ہیں اس کے علاوہ لبرڈس کی کوانٹٹی میں آپ کو لبرڈس مل جائیں گے کلر لبرڈس آپ کو کافی سارے مل جائیں گے اس کے علاوہ بجری کے پٹھے تو بہت سارے نکلے ہیں بہت سارے میں نے الگ کر دیے کچھ یہ جیسے کہ دو دو تین تین اس میں رہ گئے بقایا میں الگ کرتا گیا ہوں تو وہ آپ کو دکھاتے ہیں اور مزید لبرڈس سے کچھ دانے ہیں وہ آپ کو دکھاتے ہیں یہ آپ کے سامنے ہیں کچھ لبرڈس کے پٹھے ہیں بلو کلر میں ہیں لیکن یہ وائٹ فیس میں ہوں گے بلو پسناٹا نہیں ہے لبرڈس کے اندر ہیں یہ کچھ گرین پٹھے اور مزید آپ کو دکھا دیتے ہیں کچھ پٹھے نکلے ہوئے ہیں اس کے علاوہ یہاں پر یہ پٹھے ہیں چاروں پٹھے نکلے ہوئے ہیں یہ پیئر ہے اس کا میں نے الگ نہیں کیے کافی ٹائم سے الگ نہیں کیے کافی ٹائم ہو گئے ان کو نکلے ہوئے ٹھیک ہے اور آئی تھنک اس نے دوبارہ انڈے دے دیے اس کے علاوہ اور مزید کچھ پٹھے اچھا ہوگو کے پٹھے ایک میں آپ کو یہاں بتا دوں ہگورومو کے پٹھے یہ میں اپنے نہیں لے کے آیا ہوں اچھے سائز میں اچھے کلر میں پیڈل بھی بہتر ہے اس والے فیمیل کے پیڈل جھڑ گئے میں جب لایا تھا بالکل ٹھیک تھے اب تھوڑے جو ہیں وہ جھڑ گئے اور اصل میں سائز آپ دیکھ رہے ہوں گے کیسٹ آپ دیکھ رہے ہوں گے ہر چیز پرفیکٹ کے حساب سے لایا ہوں مار دیا یہ پٹھے ہیں ابھی اور یہ میرے پاس اپنے لے کے آیا ہوں لیکن اس کے علاوہ آپ کو مل جائیں گے لیکن یہ میرے سیٹ اپ کے نہیں ہیں میں بھی کہیں اور سے لے کے آیا ہوں اگر آپ دوستوں کو چاہیے بہت سارے دوست ڈیمانڈ کرتے ہیں تو ہگورومو کے پٹھے میرے پاس اس وقت مل جائیں گے مزید بہت سارے مل جائیں گے اس کے علاوہ یہ آپ کو میں نے دکھا دیے لبرڈ سے اچھے کلر میں اچھا سائز ماشاء اللہ سے میرے پاس بہت اچھے نکلے ہوئے ہیں لبرڈ سے سارے پٹھے کلر بھی آپ کو مل جائیں گے اس کے علاوہ یہاں پر جو ہیں یہ میرے دانے فری ہو چکے ہیں مطلب میرے پاس سارے پیئرنگ کمپلیٹ ہو گئی ہے اب مجھے ان کی ضرورت نہیں ہے ہو سکتا ہے اس میں میل بھی ہوں فیمیل بھی ہوں دونوں اس میں زیادہ تر مجھے چانسز رہے کہ میل کے تھے میرے سارے پیئر کمپلیٹ ہو گئے تو اب مجھے اب مزید پیئر نہیں بنانے تو یہ سارے سیل آؤٹ کے ہیں اچھا اس میں کچھ دانے ایسے ہیں جو کہ پچھلے سال کے ہیں اور کچھ دانے ایسے ہیں جو میرے پاس بریڈ نہیں کر رہے تھے مطلب کہ فیمیل کسی کے ساتھ دو میل لگے ہوئے تھے کسی کے ساتھ دونوں فیمیل لگی ہوئی تھی دونوں میل لگے ہوئے تھے یا کوئی پیئر سیٹ نہیں ہو رہا تھا توڑ توڑ کے میں نے اس طرح سے کچھ پیئر بنایا کچھ سیٹ ہو گئے اس کے بچے اس کے ساتھ بھی بہت چھوٹے بچے ہیں بچے باکس میں ہیں بقایا سب کے مطلب بچے ہیں لوٹینوں کے کچھ دانے میرے پاس پٹھوں کے دانے ہیں لوٹینوں مل جائیں گے آپ کے پاس بلو کے پٹھے مل جائیں گے لوبرڈ کے پٹھے مل جائیں گے فشر کے پٹھے جو ہیں وہ بہت زیادہ کم کوانٹٹی میں ہوں گے لیکن مل جائیں گے وہ بھی آپ کو اس کے علاوہ میں آپ کو کچھ لبر شور دکھاتا ہوں اچھا جی اس کے علاوہ کیا چیز ہیں اس کے علاوہ جو میرے سیٹ اپ کی چیزیں میں آپ کو دکھا دی ہیں اور مزید ہیں کچھ دوسری سائڈ پہ وہ آپ کو دکھا دیتے ہیں لیکن اس کے علاوہ یہ ہے کہ جیسے کہ میرے ٹیچر ہیں شبیر صاحب ان کے پاس بہت سارے جو ہیں وہ بلو بریڈر پیئر باکس اور انڈوں کے سمیت بچوں کے سمیت مل جائیں گے بلو مل جائیں گے بلو پسناٹا اور لوٹینو مل جائیں گے بریڈنگ پیئر مل جائیں گے اور کاکٹیل مل جائیں گے اسی طرح سے ایک اور ہمارے ہیں ارشد بھائی ان کے پاس بھی اسی طرح کی چیزیں ہیں ان کے پاس کاکٹیل میں ساری ورائٹی ہے تو جو میری چیزیں ہیں وہ آپ کو بتا دیں اور جو اس کے علاوہ آپ کو مل جائیں گی وہ سیٹ اپ کی وہ آپ کو چیزیں بتا دیں وہ بھی آپ کو مل جائیں گے بجری کی کوانٹٹی آپ کو مل جائے گی ہوگو مل جائیں گے لبرڈس تو جن دوستوں کو لینا وہ کانٹیکٹ کر لیں یہاں پر کچھ چیزیں آپ کو دکھاتے ہیں بہت ساری چیزیں میں نے الگ کر دیں اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ باکس کے اندر ہی ہیں جیسے کہ یہاں پر یہ پٹھے ہیں یہ پٹھا بھی مادی بھی بڑی ہو گئی تقریباً میں نے اسے دوبارہ اس میں بریڈ کر دی شاید اوکے دوبارہ بریڈ کی بچے بھی بڑے ہونے والے ہیں اور وہ میں نے الگ نہیں کیے پانچ بچے نکلے میں بہرحال پروگریس آپ کو بعد میں دکھائیں گے جیسے کہ کلر کے حساب سے یہ بچے ہیں یہاں پر یہ بچے نکلے ہوئے ہیں
यहाँ पर मैंने क्या किया था, एग्जीबिशन के बच्चे जो है वो इसके नीचे घुमा दिए थे, सॉरी किंग के बच्चे इसके नीचे मैंने डाल दिए थे अंडे। यहाँ पर ये बच्चे दो आए अच्छे साइज़ में, आपको दिख रहा होगा ये बच्चा कॉमन बच्चे से बहुत ही बड़ा बच्चा है ये, ठीक है छोटे हैं अभी, अभी बॉक्स से बाहर आएंगे, कल ही बॉक्स से ये बाहर आए तकरीबन। फ़र्क देखें इनका और कॉमन बजरी के बच्चे का, ठीक है जनाब। और ये सारे पट्टे सेल आउट के हैं, ये भी जितने भी हैं ये भी कलर के हिसाब से आप देख रहे होंगे, मैंने कुछ कलर के हिसाब से पेयर बनाए हुए थे, ये सारे पट्टे हैं। अच्छा ये दोनों किंग के दाने नहीं बैठने, ये मैंने रिमर्स के अंदर डाल दिया था, एक अलग जगह से अंडा उठा के डाला था, यहाँ पर ये पट्टे हैं, इसने भी आई थिंक दोबारा अंडे दे दिए। उसके अलावा यहाँ पर ये अच्छे कलर में बच्चे निकले हुए, लुझन डाला हुआ है, ये सारे पट्टे हैं, ठीक है जी। और ये पेयर वो था जिसने एक दिन में ब्रीड कर दी थी अच्छे, इसने आई थिंक दोबारा ये बच्चे बाहर आए मैं इसके, और इसने दोबारा अंडे दे दिए और 6 अंडे दिए मैं, ठीक है जनाब। जिन दोस्तों को लेना हो वो कॉन्टेक्ट कर लें।